ردی وسائل سے مالا مال کیا ہے اور یہاں کے ہر صوبے کی ایک پہچان ایک خوبصورتی ہے اور جب گلدان میں مختلف پھول ہوتے ہیں وہ خوبصورت ہی نظر آتے ہیں تو یہاں پہ پاکستان کا میپ ہے آپ کو وزٹ کراتے ہیں چاروں صوبے سمیت جنوبی پاکستان کو یہاں پہ آپ کو جو نظر آ رہا ہے اس عرب انڈسٹری کے ساتھ جو زیادہ پورشن ہے یہ ہے بلوچستان یہ آپ کے پاس سندھ درمیان میں جو یلو کلر ہے وہ پنجاب کا ہے اور اگر اوپر کی طرف آ جاتے ہیں وہاں پہ آپ کو کشمیر والی سائڈ اور پنک جو کلر ہے گلگت بلتستان ہے تو گلگت بلتستان ضرور وزٹ کر لیں تو آپ دیکھ سکتے ہیں پاکستان کو کس طرح خوبصورتی کے ساتھ پاکستان کے سر پہ جو ہے گلگت بلتستان ہے اور کہتے ہیں کہ جب گلگت بلتستان کے پہاڑوں سے جو پانی آتا ہے یہ پورا پاکستان سیراب ہوتا ہو اور اس پکچر میں واضح طور پر نظر آ رہا ہے کہ سر پہ پاکستان ہے پاکستان کی جو سر پہ گلگت بلتستان اور گلگت بلتستان جو پاکستان کو ایک خوبصورتی کی علامت ہے جس طرح انسان کی جو شکل ہوتی ہے اس کو خوبصورت بنا دیتی ہے اسی طرح پاکستان کو جو خوبصورت بنا دیتی ہے وہ گلگت بلتستان ہے اور یہاں پہ پاکستان کے اور فلیگس بھی ہیں اور بہت خوبصورت انداز کے ساتھ اس کو پیش کیا گیا ہے واو کتنا کلرفل میپ ہے یہاں پہ نظر آ رہے ہیں چھوٹے بچے دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ یہ بچے بھی ہیں انجوائے کر رہے ہیں اور یہ کولڈ ڈرنک پی رہا ہے پی رہے ہو کھا رہے ہو جی رہے بھی کھا رہے بھی کھا رہے یا پی رہے دونوں پی رہے کھا کے یہ پی رہے یا کھا رہے یہ پی رہے کھا رہے ہیں نہیں کھا کے نہیں ہے ابھی کھا لیا ہے آدھی لگو آدھی لگو